ہے اول و آخر، کہاں سے چھیڑوں فسانا، کہاں تمام کروں؟ حاضرین اکرام، آئیے اس اللہ رب العزت کے نام سے اس مشاعرے کا آغاز کرتے ہیں جس کے قبضۂ قدرت میں ہم تمام کی جان و مال ہے۔ آئیے محترم حضرات، وقت کافی ہو چکا ہے اور آپ کی سماعتیں بھی دھیرے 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 ساکت ہوا چاہتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس مشاعرے کو مزید اور تاخیر نہ کرتے ہوئے زیادہ جلدی سے جلد آپ کی سماعتوں تک پہنچا دوں۔ آئیے حضرات گرامی، مجھے جناب عمران ثانی کا بھی حکم ہے کہ نظامت کو طویل نہ کرتے ہوئے مختصر میں کام کریں۔ اس کالی کملی والے کے حضور چلتے ہیں جس کے صدقے میں اللہ رب العزت نے دونوں جہانوں کو محفوظ فرمایا۔ جناب نذیر فتح پوری نے کہا تھا کہ دعا کے ہاتھ میں مقبولیت کی تھالی دے، جو چیز دے میرے مولا مجھے مثالی دے۔ اذان دیتے ہیں لیکن مزہ نہیں آتا، ہمارے لہجے کو تو لہجہ بلالی دے۔ خوبصورت شعر اور سنانا چاہتا ہوں۔ جناب مرحوم مغفور دلدار ہاشمی نے کہا تھا کہ نبی کی پشت پر مہر نبوت ناز کرتی ہے، قسم اللہ کی ان پر ہی رحمت ناز کرتی ہے۔ دم مکہ سے لا مکہ تک بس یہی ایک شور ہے برپا، تو وہ رشک بشر ہے جس پہ قدرت ناز کرتی ہے۔ آئیے اس رشک بشر کی شان میں مدت رسول کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے یہ سعادت میں سمجھتا ہوں جناب بسم اللہ شیخ ایڈوکیٹ بی کے شیخ کے حصے میں آتی ہے۔ میں انہیں چار مصروں سے آواز دینا چاہتا ہوں کہ زندگی کو شعور آیا ہے، کیف آیا، سرور آیا ہے، نام لیتے ہی کملی والے کا سب کے چہروں پہ نور آیا ہے۔ جناب ایڈوکیٹ بسم اللہ شیخ۔ میں عمران پٹھان صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ ڈائس پر تشریف لائے، جو سیولی سے یہاں پر تشریف رکھتے ہیں۔ عمران پٹھان صاحب، نعت پاک کا نذرانہ آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں۔ مدحت اس کی کیوں نہ کرے وہ، مدحت کا حقدار بھی ہے، مدحت اس کی کیوں نہ کرے وہ، مدحت کا حقدار بھی ہے۔ باد خدا جو اپنی حدوں میں، مالک بھی مختار بھی ہے۔ طوفانوں کا کیا ڈر ہم کو، اس احمد اپنے لیے، طوفانوں کا کیا ڈر ہم کو، اسوہ احمد اپنے لیے، طوفانوں کا کیا ڈر ہم کو، سوئے احمد اپنے لیے۔ دریا بھی ہے، ساحل بھی ہے، ناؤ بھی ہے، پتوار بھی ہے، سبحان اللہ، بہت۔ مدحت اس کی کیوں نہ کرے وہ، بہت اچھے بھائی، سبحان اللہ، مدحت کا حقدار بھی ہے۔ تبلیغ اسلام کی منزل آسان بھی دشوار بھی ہے، تبلیغ اسلام کی منزل آسان بھی دشوار بھی ہے، تبلیغ اسلام کی منزل آسان بھی دشوار بھی ہے۔ رحمت کا گہوارا بھی ہے، طائف کا بازار بھی ہے۔ سبحان اللہ، بہت اچھے بسم اللہ، آپ کیا کہنے ہیں، کیوں نہ کرے وہ، بہت
سے سبحان اللہ ندحت کا حقدار بھی ہے ناتے پڑھنا ناتے سننا ناتے لکھنا خوب مگر مصرع ہے ناتے پڑھنا ناتے سننا ناتے لکھنا خوب مگر ناتے پڑھنا ناتے سننا ناتے لکھنا خوب مگر سب یہ زبانی دعوے ہے کیا دل سے ہمیں ایک مدحت اس کی کیوں نہ کرے وہ مدحت کا حقدار بھی ہے بہت زحمت کیجیے بہت وکیل صاحب بہت ناتے پڑھنا ناتے سننا ناتے لکھنا خوب مگر بہت کیا کہہ سب یہ زبانی دعوے ہے کیا دل سے ہمیں اقرار ہے توحید اسلام پہ چلیے ہار بھی گل بن جائیں گے کیا کہنے ہیں سبحان اللہ توحید اسلام پہ چلیے دشت نہ سمجھو اس دنیا کو یہ دنیا گلزار بھی ہے مدحت اس کی کیوں نہ کرے وہ مدحت کا حقدار بھی ہے آج ہماری مدحت کا رنگ ہے کچھ اعجاز عجب کیا کہنے آج ہماری مدحت کا بھی رنگ ہے کچھ اعجاز عجب رنگ ہے کچھ اعجاز عجب جام صبح کی باتیں بھی ہے ذکر شہ ابرار بھی ہے مدحت اس کی کیوں نہ کرے وہ مدحت کا حقدار بھی ہے بہت بہت شکریہ سبسکرائب کیجئے انڈین سوشل میڈیا کو اور بیل آئیکن دبائیے ہماری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے